ویورز، آج میں آپ کو بلوچستان کی بہت ہی مشہور ریسیپی نمکین گوشت بنانا سکھاتی ہوں، لیکن اس ریسیپی کو سٹارٹ کرنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے جو ریڈ کلر کا سبسکرائب لکھا ہے اس پہ کلک کر دیں، اور ساتھ جو چھوٹا سا بیل کا آئیکن ہے اسے بھی ہٹ کر دیں۔ اب ہم ریسیپی سٹارٹ کرتے ہیں، انگریڈینٹس نوٹ ڈاؤن کریں۔ نمکین گوشت کے لیے موسٹلی بونگ کا گوشت یوز ہوتا ہے، میں یہاں 2 کلو بونگ کا گوشت یوز کر رہی ہوں۔ بونگ کے ساتھ تھوڑی سی ہڈی لگی رہنے دیں تاکہ یخنی کا اثر بھی اس کے اندر آ جائے۔ سب سے پہلے ہم اسے 1 گھنٹے کے لیے پانی میں نمک اور سرکہ ڈال کر رکھ دیں گے، سرکہ 1/2 کپ، نمک 2 ٹیبل اسپون۔ اب اس میں بونگ ایڈ کر دیں گے، ساری چیزیں ڈال کر اب اسے 1 گھنٹے کے لیے اسی پانی میں ڈپ رہنے دیں۔ 1 گھنٹے بعد میں نے اس کا پانی ڈرین کر لیا ہے۔ اب باقی کے اس کے انگریڈینٹس نوٹ ڈاؤن کریں۔ سالٹ 1 ٹی اسپون، میں یہاں 1 ٹی اسپون یوز کر رہی ہوں، آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ لہسن کا پاؤڈر 1 ٹی اسپون۔ اب ہم اسے بنانا سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے اس کو نمک لگائیں، ایک ایک پیس کو سیپریٹ سیپریٹ۔ لہسن کا پاؤڈر، اب اس کو صرف 5 منٹ کے لیے ایسے میرینیٹ کر کے رکھ دیں۔ ایک مٹی کی ہانڈی لیں، اس میں 1 گلاس پانی ایڈ کر دیں۔ اب یہ میرینیٹ کی ہوئی بونگ ایڈ کر دیں۔ کوشش کریں تھوڑی سی ہڈی ساتھ لازمی رہے، اور چربی بھی اس میں ہونی چاہیے۔ پہلے اس کو ہائی فلیم پہ کک کریں، جب بوئل آ جائے تو اس کی فلیم بالکل لو کر دیں۔ یہ دیکھیں ویورز، اس کو میں نے 2 گھنٹے کے لیے پکنے کے لیے رکھ دیا تھا۔ اب یہ 2 گھنٹے کی کوکنگ کے بعد یہ بالکل ڈن ہو چکا ہے۔ اب میں اسے ڈش آؤٹ کرتی ہوں۔ یہ دیکھیں بالکل ٹینڈر ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیں ویورز، میں نے اسے ڈش آؤٹ کر لیا ہے۔ اسے لیمن کے ساتھ سرو کریں۔ لیمن کٹ کر لیں، سیڈ سیپریٹ کر لیں، اس کے اوپر سکویز کر دیں۔ دوسرا بھی ایسے سکویز کر لیں۔ آپ اس ریسیپی کو لازمی ٹرائی کریں، اور جب آپ یہ ریسیپی ٹرائی کریں تو کمنٹ باکس میں بتانا بالکل مت بھولیے گا کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی ہے۔
اگر آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کومنٹ کریں، شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔